tera rahmatan lil alamin mohtaj sara jahan tera kursi arsh tera lauh qalam tera e zameen teri aasman tera e jahan بیان تیری مولا پاک پہ مدہ خان تیرا میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ والا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں پہنچا تیرا میرے نبی پیارے نبی توجہ چاہوں گا کیا بات ہے صاحب کیا بات خیرات دیتا ہے خدا ہر وقت تیرے نام کی ہر وقت تیرے نام کی کیونکہ نہ اولاد دا صدقہ نہ کاروبار دا صدقہ نہ اولاد دا صدقہ نہ کاروبار دا صدقہ اسی تے کھانے ہاں یارو خدا دے یار دا صدقہ جس کو ملا جو بھی ملا جس کو ملا جو بھی ملا جتنا ملا صدقہ تیرا جس کو ملا جو بھی ملا جتنا ملا صدقہ تیرا میرے نبی پٹواری میں دو شعر پیش کرتا ہوں حضرت علامہ فاضل جلیل عالم نبی خطیب اہل سنت خطیب شیری لسان حضرت علامہ مولانا عابد علی چشتی صاحب دامت برکات و ملک قدسیہ حضرت تشریف لائے ہم حضرت کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور قبلہ الحاج حاجی محمد عبد المالک صاحب نقشبندی مجددی آپ بھی تشریف لائے ملک آزاد صاحب تو ماشاءاللہ ہمارے دلوں کی دھڑکن ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ خود بھی کافی بیمار رہتے ہیں لیکن آج بیماروں کی خدمت داری کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کو سب عطا فرمائے اے پیر صاحب لکھتے نے عرب و عجم دا ذکر کیے ہر دو کون اندر بادشاہی تیری اے روز حشر نہ کوئی ون جات پاسی اے جا تک پیش نہ ہو سی گواہی تیری نعرہ تکبیر علی رسالت شان مصطفی عظمت مصطفی اے مرسل نبی جتنے یا رسول اللہ سارے رکھتے ہیں تک آئی تیری اس سے واسطے برگ میں آنکھ آئے اے مصطفیٰ کون ہے تیرے
مصطفیٰ دسے تے مصطفیٰ لئی رب غفور چاہیے اولا مکان اندر ہے مدین کیڑا ویکھن واسطے باطنی نور چاہیے او پر رب دا پاونا نہیں مشکل پر ہے شرط وسیلہ حضور چاہیے حاج صاحب قبلہ ہر سوموار کو پیر کے دن محفل میلاد شریف اور محفل گیارہویں شریف یعنی غوث پاک شہنشاہ بغداد کا ذکر بھی ساتھ ساتھ رکھتے ہیں اور غوث پاک کی شان میں پیر صاحب ایک شعر لکھتے ہیں میری مراد حضرت پیر سید معروف حسین شاہ صاحب سارے نوشاہی قادری بانی جمعیت تبلیغ الاسلام اینڈ بانی دی ورلڈ اسلامک مشن پیر صاحب لکھتے ہیں اے چڑے تلا غوث بغداد دیا ہر کوئی بول اٹھیا بھائی بلے بلے کوئی ہور نہ غوث بغداد جیا اے میرا اپنے مقام وچ کلے کلے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نسب تے شرف کرام تاوچ غوث وکھرے ہیں ہر گلے گلے عارف ولی و جہان وچ کئی لکھا ہے پر غوث جیلان تھی تھلے تھلے صاحب رحمت اللہ علیہ بھی اسے واسطے بول اٹھے آپ فرماتے ہیں آل نبی اولاد علی دی آل نبی اولاد علی دی سیرت شکل اولاد دی نام لیا لکھ پاپ نہیں لے دے پہل اندر دی نسبت کسے شیخ نال جی وہ فخر والے بات کہہ رہے ہیں جس طرح منیا صاحب نے آپ کی